बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर पिकनिक व्लॉग। मेरे कैप्शन से आप लोगों ने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि हम किसी फार्म हाउस पे जा रहे हैं। मेरी कज़न है, उनका ये फार्म हाउस है और दुल्हन का खाना था वहाँ पर, तो हम सारे इनवाइटेड थे। बहुत मज़ा आया। पूरी दोपहर यानी कि हम 12 बजे 12:30 निकले घर से और हम 5-6 बजे वापस घर को आए। हमने खूब इंजॉय किया। सारे, आपको पता है जब सब फैमिली मेम्बर सब इकट्ठे हो ना, बड़े छोटे सब लोग, तो वैसे भी इंसान बहुत इंजॉय करता है ना। और फिर ये शादी की थकन तो खैर अभी तक किसी की भी नहीं उतरी, सारे ही थके हुए हैं, लेकिन बस ये कि खानों का सिलसिला स्टार्ट हो चुका है। और ये फार्म हाउस पे खाना था और ये मेरी भांजी हैं, मेरी कज़न की बेटी हैं। प्लीज़ आप इन सब बच्चों के लिए, अभी आगे और भी बच्चे आएंगे, सारे मेरे कज़न्स के बच्चे हैं, आप प्लीज़ इन सब के लिए बहुत दुआ किया करें, माशाल्लाह ज़रूर पढ़ा करें, क्योंकि ये फूल हैं छोटे छोटे नाजुक से मासूम से। और ये इनकी खुशी है। ये कहते हैं कि कोई खाला कह रहा होता है, कोई आनी कह रहा होता है, कोई मामी चाची, कि हमें ज़रूर व्लॉग में लें। तो वैसे इंसान है, बंदे को डर लगता है, बच्चे हैं, अल्लाह इनको हर बुरी नज़र से महफूज फरमाएं, आमीन सुमा आमीन। तो ये जी मेरे कज़न का फार्म हाउस है, उन्होंने यहाँ पे अपनी ज़मीनों में बनाया हुआ है, बिल्कुल दरिया के ऊपर हम बैठे हैं, समझें। ये दरिया दरिया के पार जो है ना, ये दीवार के पार जो है ना, वो दरिया है। तो बस उन्होंने रूम्स बनाए हैं, यहाँ पे किचन है, बरामदा है, बड़ा प्यारा सा सहन है, चमन है। तो खूब इंजॉय किया बच्चों ने, क्योंकि ज़ाहिर है बड़ी बड़ी खुले खुले सहन और ये सब कुछ घरों में तो आजकल होते नहीं हैं। तो बच्चे जनाब खूब भाग दौड़ रहे थे। और ऐसा मौसम हो जैसे धूप वाला मौसम था, हवा भी चल रही थी, ना सर्दी ना गर्मी। तो सही माल्टे खाने का भी अपना ही एक मज़ा होता है। और दिन आज बहुत ही प्यारा था माशाल्लाह से, साफ आसमान, ये खूबसूरत खूबसूरत छोटे छोटे बच्चे, प्यारे प्यारे, अल्लाह पाक इनको ज़िंदगी दें, आमीन, हयाती दें। ये सारे बड़े खुश होते हैं और बल्कि ये यहाँ पे कह रहे थे कि सब्सक्राइब करें, आप लोगों को बोल रहे हैं प्लीज़। कोई खाला कह रहा था, कोई आनी कह रहा था कि हमारी ये छोटी माहम की मैं फूफो होती हूँ। सारे बच्चे कह रहे हैं कि लाइक करें, सब्सक्राइब करें प्लीज़, जो कि आप लोग नहीं करते, ख़ासकर लाइक बिल्कुल नहीं करते, बहुत कम लाइक्स होते हैं। लाइक प्लीज़, अनाया की रिक्वेस्ट है, प्लीज़ ज़रूर लाइक किया करें। और सारे बच्चे इतने प्यारे लग रहे थे, एक से एक सनग्लासेस लगा के, खूब इन्होंने अपनी सारी माँओं ने अपनी तैयारियां इन बच्चों पे की हुई थी। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये छोटी सी मेरी एक भतीजी है, प्यारी सी, मेरे कज़न की बेटी। ज़रूर माशाल्लाह बोला करें बच्चों के लिए। मेरी एक कज़न है, साइदा बाजी, उनका मैं यहाँ ज़िक्र ना करूँ तो ये नाइंसाफ़ी होगी। वो ना हमें बचपन से ना, यानी कि हम छोटे होते थे, वो बड़ी हैं हमसे, तो उन्होंने ना हमें खूब, मतलब बचपन में ना एंजॉय कराया है। उनकी जब शादी नहीं हुई थी और हम भी छोटे छोटे होते थे, तो हमें ना हर फ्राइडे इंतज़ार होता था कि हम साजिदा बाजी के घर जाएंगे और वहाँ पे हम गेम्स करेंगे। एक तो वो गेम हमें कराती थी जिसका हमें बहुत शौक़ होता था, वो ये था। आजकल तो बच्चे जी कंप्यूटर और मोबाइल्स की जान ही नहीं छोड़ते। हम लोगों ने तो बहुत गेम्स खेली हैं, हमने बड़ा एंजॉय किया है। ये खाना लग चुका था, मैंने कहा थोड़ी सी आपको खाने की भी दिखा दूं। तो साथ साथ जो मैं आपको स्टोरी सुना रही हूँ वो ये है कि साजिदा बाजी जब हम बच्चे थे, और वो हमसे माशाल्लाह बड़ी हैं, बहन है हमारी, कज़न है, वो हमें खिलाया करती थीं अपने घर में। जैसे कि नीलाम घर या तारिक अज़ीज़ शो का नाम आप लोगों में से किसी ने सुना हो, जो कि हमारे बचपन में बीटीवी पे लगा करता था।
اس زمانے میں، اور وہاں وہ ایک گیم شو ہوا کرتا تھا، اس میں کوسچنز ہوتے تھے اور بے شمار گفٹس ہوتے تھے اور اس طرح کا مطلب ہوتا تھا نا. تو ساجدہ باجی ہمارے لیے اس طرح کی ایکٹیویٹیز رکھتی تھیں کہ اپنے پاس چھوٹے چھوٹے گفٹس رکھتی تھیں، ساتھ میں کوسچنز انہوں نے ہمارے لیے بنائے ہوتے تھے. ہم پورے محلے کے بچے ان کے گھر جاتے تھے یا ہمیں گیمز کراتی تھیں. اور بچپن میں یہ ایک بڑی خوشی ہوتی ہے کہ آپ کو ایک چھوٹا سا کہیں سے پینسل کیس یا پینسل بھی مل جائے تو آپ کو کتنی خوشی ہوتی ہے کہ ہم نے یہ ون کیا ہے. تو یہ ہمیں کھلاتی تھیں اور بڑا مزہ آتا تھا. انہوں نے ہمیں ہر طرح کی عیاشی کرائی ہے، ہمیں گیمیں کھلاتی تھیں، پٹو گرم اور پتہ نہیں کیا کیا چیز ہم ان کے گھر جا کے کھیلا کرتے تھے. بلکہ میں ہی نہیں، ہم سارے کزنز بڑا مزہ کرتے تھے. اور ابھی بلکہ یہ آئی ہوئی تھی شادی میں، میری بھتیجی ہیں اور ان کی بھانجی ہیں دلہنہ، یعنی کہ یہ میری بھابھی کی بہن ہے. تو انہوں نے ہی یہ ساری گیمز ہمیں کھلائی ہیں. ابھی ہم نے آگے انتاکشری بھی کھیلنی ہے، ہم نے یہ میوزیکل چیئر بھی کھیلی. پہلے لیڈیز کی ہوئی ہمارے، پھر اس کے بعد بچوں نے یہ میری ایک کزن کی بیٹی نواسی ہیں، چھوٹی والی، یہ تو اس نے کہا میں نے تو ہر دفعہ پہ جیتنا ہے نا. بلکہ جب اس کو ہٹاتے تھے تو یہ رونے لگ جاتی تھی کہ مجھے اس گیم سے نہیں باہر نکالو. میں نے مطلب وہ ہم نے اس کو یہ بھی تک کہا کہ آپ جیت گئی ہیں، آپ ونر ہیں، لیکن وہ کہتی تھی نہیں میں نے پھر بھی کھیلنا ہے. پہلے بڑوں کی ہوئی میوزیکل چیئر، پھر اس کے بعد بچوں کی ہوئی. انہوں نے بھی بہت انجوائے کیا اور ماہم نے اینڈ تک کھیلی. اور مطلب ماہم اور میری ایک اور کزن ہے ان کی بیٹی، ان کا آخر میں مقابلہ ہوا تھا اور وہ جیت گئی تھیں، لیکن ماہم نے اینڈ تک مقابلہ دیا. بس یہ چھوٹی چھوٹی سی خوشیاں ہوتی ہیں جب انسان اکٹھا ہوتا ہے اور بہت مزہ آتا ہے. سارے اپنی فیملی والے جب گیدرنگز ہوتی ہیں نا تو بہت مزہ آتا ہے. الحمدللہ الحمدللہ. اور یہ بہت پیارے رشتے ہوتے ہیں ہمارے آپس میں، جو کزنز ہیں ہمارے، جو بھائی بہن، چچا ماموں کے بچے. اور اللہ حیاتی دے جو جتنے ہمارے اس وقت حیات ہیں بڑے ہمارے، ان کے ساتھ بھی بہت بندہ مزہ کرتا ہے. ان کی امی وغیرہ کی باتیں ہوتی ہیں ساری اکٹھی، جب ہم لوگ اکٹھے بیٹھتے ہیں تو پرانی باتیں، نئی باتیں، بڑا مزہ آتا ہے. تو بس پھر ہم لوگ نکل گئے باہر، اور یہ دیکھیں یہ ہم بالکل دریا کے ساتھ ہی تھے. تو بس یہاں پہ ہم لوگ نکل آئے باہر، اور اس کے بعد پہلے ہمارا ارادہ تھا کہ ہم بوٹنگ کریں گے، لیکن بوٹنگ کے لیے نا تھوڑا سا زیادہ چل کے جانا پڑتا تھا، آگے تھا کافی نا وہ جو جہاں پہ ان کی بوٹس کھڑی تھیں، تو وہ پھر آگے تھا. تو پھر ہم نہیں گئے کیونکہ ظاہر ہے بچے تھے سارے چھوٹے چھوٹے اور شام ہو رہی تھی تو لیٹ ہو جانا تھا نا، کیونکہ کھانا کھاتے اور مہمانوں کے پہنچتے پہنچتے کافی پہلے ہی لیٹ ہو چکی تھی. اور آپ سبزہ دیکھیں کتنا مزہ کا لگ رہا ہے، آنکھوں میں ایسے ایک چمک سی آ رہی ہے سبزے کو دیکھ کے نا. ایسی چیزیں نیچر کے قریب، یہ دیکھیں ہوا میں ماشاء اللہ کتنے پیارے لگ رہے ہیں پرندے بھی، اور جیسے شام کے وقت پرندے اپنے گھروں کو جا رہے ہوں. یہ جی ہمارے ساری پنڈال جو وہاں پہنچا ہوا تھا، میں نے کہا آپ لوگوں کو وہ بھی دکھا دوں. بہت پیارا موسم تھا کل ماشاء اللہ سے. اور یہ ایسے ہے نا کہ زمین بھی ہے، آسمان بھی ہے، دور تلک ایسے لگ رہا ہے جیسے آپس میں مل رہے ہوں زمین اور آسمان. کہیں پانی تھا، کہیں سبزہ تھا، کہیں مٹی تھی. اللہ پاک کی قدرت ہے، اللہ پاک نے کیا کیا چیزیں ہم لوگوں کے لیے بنائی ہیں، اور ہم لوگ پھر بھی قدر نہیں کرتے. سارے بچے بڑے خوش تھے بھائی. اور جو لوگ جاگرز یا بوٹس پہن کے آئے تھے وہ تو ٹھیک تھے، اور جن کی ہیلز تھیں وہ یہاں پہ دھنس رہی تھیں زمین میں، گھڑے بن رہے تھے ان کی ہیلز کے ساتھ. آج کل کا جو دور ہے وہ بھاگ بھاگ کے سمجھ ہی نہیں آتی زندگی گزر رہی ہے. جب ایسی جگہوں پہ جائیں تو بڑا انسان سکون محسوس کرتا ہے.
مزہ آتا ہے، بڑا بڑا ہی سکون آتا ہے، دل کو، دماغ کو، آنکھوں کو بھلا محسوس ہوتا ہے۔ میرا گلا خراب ہے بھائی، آپ لوگ تھوڑا میری آواز کو اگنور کریں، خیر ہے۔ یہ انایا ہیں اور یہ مجھے بہت پیاری لگتی ہیں اور یہ مجھ سے بہت پیار کرتی ہیں انایا۔ اگر گرمی ہوتی نا تو میں پانی کے اندر آپ کو ملتی۔ بہت مجھے مزہ آتا ہے ایسے پانی کے اندر جانے میں۔ چلیں آپ لوگ انجوائے کیا ہوگا، ضرور دعاؤں میں یاد رکھا کریں، جب پیارے پیارے میرے ولاگ دیکھا کریں تو، اور انشاءاللہ نیکسٹ پھر کسی اور ولاگ میں ملاقات کریں گے۔ پلیز لائک کامنٹ شیئر ضرور کیا کریں اپنے دوستوں میں، اپنی فیملی میں، پلیز۔ جزاک اللہ، میری طرف سے بہت بہت شکریہ آپ سب کا جو میرے ولاگز دیکھتے ہیں۔ چلیں انشاءاللہ نیکسٹ پھر کسی اور ولاگ میں ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔